जेल में एक पूरा फसाड क्रिएट किया गया और 11-12 साल पूरी सियासत जो थी उसका जो महवर था वो दूसरों को चोर कहने पे गुजार दिया। चोर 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 का इतना शोर मचाया और उस तासुर को अपने सियासी बयानिए में बदलने की कोशिश की गई। और आज जो फैसले आ रहे हैं वो इस बात का सबूत है कि असल चोर और झूठे कौन थे। आपने देखा कि कल ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट जो होती है वो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के ऊपर बेस्ड होती है, जो कि पाकिस्तान के अंदर हर शोबे को एनालाइज करती है, उसके सीपीआई को एनालाइज करती है और उसके बाद एक इंडिकेटर देती है जिससे ये पता चलता है कि पाकिस्तान 180 दुनिया के मुबालिक में करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के किस लेवल के ऊपर है। ये एक इंटरनेशनल अदारा है जो कि हर मुल्क के अंदर करप्शन परसेप्शन इंडेक्स को एवेल्युएट करता है। और इस कल की रिपोर्ट जो आई है उसको जाने से पहले मैं पाकिस्तान की आवाम को ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि अगर ये आप ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट 2013 से 2018 के दरमियान में भी आई थी। ये जो चार्ट मैंने आपके सामने दिखाया है ये 13 पे परसेप्शन इंडेक्स पाकिस्तान का ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ही के मुताबिक 140 के ऊपर था और 140 से जब 2018 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ख़त्म हुई तो ये परसेप्शन इंडेक्स करप्शन इंडेक्स 140 से 117 पर पहुंच गया और 140 से 117 पर ये उस वक़्त पर पहुंचा जहां वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो थे वो पाकिस्तान का हिस्टोरिक डेवलपमेंट सर्च था। 14,000 मेगावाट बिजली बनाकर लोड शेडिंग ख़त्म करके बिजली के मंसूबे लगाए गए। सीपैक के अंदर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंदर सड़कों के मंसूबे बिजली के मंसूबे, इसी दौरान एलएनजी की प्रोक्योरमेंट होकर मुल्क में गैस की कमी को ख़त्म किया गया, मुल्क के अंदर लोड शेडिंग को ख़त्म किया गया, मोटरवेज बनी, सड़कों का जाल बना, मंसूबे बने, तरक्याती मंसूबे बने, हस्पताल बने, स्कूल बने, सड़कें बनी, जो मैंने आपको पहले बिजली के मंसूबे बने, गैस की प्रोक्योरमेंट्स हुई, एलएनजी की प्रोक्योरमेंट हुई। और इसके बावजूद जो गवर्नेंस थी, क्योंकि ऊपर बैठा शख्स सादिक और अमीन था, पूरे निज़ाम के अंदर ये जो परसेप्शन इंडेक्स होती है ना, ये निज़ाम की करप्शन को इंडिकेट करती है। यही ब्यूरोक्रेट्स थे, यही सरकारी निज़ाम था। इंटरनेशनल प्रोक्योरमेंट्स हुई, नेशनल प्रोक्योरमेंट्स हुई, मंसूबे लगे और एक तरफ पंजाब में शहबाज शरीफ सीएम पंजाब था। इसी तरह बिजली के मंसूबे लगे, गैस के मंसूबे लगे, एजुकेशन के प्रोजेक्ट्स लगे, दानिश स्कूल जैसे स्कूल बने, सड़कें बनी, मार्केट टू जो रोड है वो बने, सड़कों का जाल बना, बिजली के मंसूबे लगे, गैस के मंसूबे लगे, सोलर पार्क लगा। लेकिन ऊपर बैठा शख्स सादिक और अमीन था, सच्चा था। एक एक पैसा पाकिस्तान की आवाम का अमानत समझकर इस्तेमाल किया। उसके बाद की कहानी इसी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट 2018 के बाद 2022 में आई, के दरमियान आई। और ये भी बताती चलूं, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की सनद जो है ना कि ये बहुत अच्छी अदारा है, ये बड़ा अच्छा काम करता है, बड़ा ट्रांसपेरेंट होता है। यही मौसूफ देते थे जो दूसरों को चोर कहते थे। वो वीडियोस आपने देखी होंगी। 18 के बाद 22 की कहानी, ये चार्ट ज़रूर दिखाएं, इसको करीब करके दिखाएं, यहाँ स्क्रीन नहीं वरना मैं आपको ज़रूर दिखाती कि ये 18 से 22 की कहानी जब ऊपर इमरान खान साहब की हुकूमत थी, वही निज़ाम जो 13 से 18 तक परसेप्शन इंडेक्स 140 से 117 पर चली जाती है। इस डेवलपमेंट के बावजूद और वो 18 से 22 में 117 से वापस 140 के ऊपर चला जाता है परसेप्शन इंडेक्स, जो 2013 के अंदर हमें पाकिस्तान मिला था। हम साफ करते हैं, करप्शन से पाक करते हैं, डेवलपमेंट करते हैं, महंगाई कम करते हैं, लोड शेडिंग कम करते हैं, तरक्की लाते हैं, मोटरवेज बनाते हैं, ऑरेंज ट्रेन्स बनाते हैं, मेट्रोज बनाते हैं। ये दोबारा से गंद डालते हैं, करप्शन का गंद डाला, मुल्क को महंगा किया, बेरोजगार किया, मंसूबे बंद हो गए, एक ईंट नहीं लगी।
کوئی اسکول نہیں بنا, کوئی ہسپتال نہیں بنی, کوئی موٹر وے دکھا دیں, کوئی ہسپتال دکھا دیں, کوئی پروجیکٹ دکھا دیں جو 18 سے 22 تک انہوں نے اینٹ لگائی ہو. لیکن گوگی پنکی اکنامک کوریڈور ضرور چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور میں تبدیل ہوا. جو سی پیک تھا, آپ کو یاد ہوگا پنجاب میں ایک غلام بٹھایا ہوا تھا جس کا نام بزدار تھا, جو چیف منسٹر تو تھا لیکن اشاروں کے اوپر نوکریاں, ڈی سی اور اے سی کی بولیاں, این او سی, ریڑی والے کا بھی این او سی کے اوپر چاہے 1000 روپیہ ملے چاہے 1 ارب روپیہ ملے, کوئی تفریق نہیں, جس کی وجہ سے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی پرسیپشن انڈیکس جو تھی وہ 140 پہ پہنچ گئی 117 پہ. 25,000 ارب کا قرض لیا. خیبر پختونخوا میں حکومت تھی, وہاں 900 ارب کا قرض لیا. بی آر ٹی میں کھا گئے, بلین ٹری سونامی میں کھا گئے, وہ کووڈ فنڈ کا جواب نہیں دے سکے. جو منصوبہ اٹھاؤ کرپشن سے اٹا ہوا تھا, کدھر گیا وہ 900 بلین, کہاں گیا وہ 25,000 ارب. اس لیے یہ انڈیکس. اور دوسری طرف چور جو تھے وہ شور مچا رہے تھے. شہباز شریف صاحب پہ اور نواز شریف صاحب پہ پوری پرسیپشن بنائی کہ ان کو چور کہو. چور اصل میں خود تھے, انٹرنیشنل صنعت یافتہ چور تھے. اور اس چوری کی وجہ سے جو قرضہ لیا, اس چوری کی وجہ سے جو چوریاں اور ڈاکے ڈالے, عوام کی روٹی مہنگی ہوئی. وہ پیسہ سستی روٹی میں جانا تھا, سستی بجلی میں جانا تھا, سستی گیس میں جانا تھا. اسی پروجیکٹ سے, جو یہ پروجیکٹس اگر لگاتے جو قرضے لے رہے تھے, تو عوام کی اور نوجوان کی روزگار میں بدلنا تھا. اور اب کہا جی شہباز شریف, ڈیلی میل کو بلایا گیا. ان کو اتنا خوف خدا نہیں تھا, ڈیلی میل کو بلا کر, اس صحافی ڈیوڈ روز کو بلا کر کہ ڈفڈ میں شہباز شریف صاحب پیسہ کھا گئے ایجوکیشن کا. یو کے کی ہائی کمیشن نے, ڈفڈ نے سنڈے کے دن کہا کہ اس سے زیادہ ٹرانسپیرنٹ منصوبے کبھی لگے نہیں جو شہباز شریف کی گورنمنٹ میں لگے. نیشنل کرائم ایجنسی این سی اے نے کہا کہ جو الزام لگا رہے ہیں اس میں نہ کوئی منی لانڈرنگ ہوئی, نہ کوئی کک بیک ہوا, نہ کوئی کمیشن کھائی, کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں ملا. نیشنل کرائم ایجنسی نے بولا. اب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل اس وقت کہتے تھے پتہ نہیں 56 کمپنیاں, صاف پانی, گندا نالا, پتہ نہیں کیا کیا الزام نہیں لگایا ان لوگوں نے, ایک الزام ثابت نہیں کر سکے. نواز شریف کے اوپر الزام لگایا کرپشن کا, پینما کا, بیٹے کی تنخواہ لینے پہ فارغ کیا. مطلب کہ پوری اداروں کو استعمال کر کے انویسٹیگیشن کے یہ نواز شریف کو کرپشن کے اوپر سزا نہیں دے سکے. بیٹے سے تنخواہ نہیں دی. شہباز شریف کو 2 دفعہ 3 دفعہ اریسٹ کیا, جیلوں کے اندر اریسٹ کیا کہ آپ پتہ نہیں صاف پانی پروو ہونے لگا ہے, اب پتہ نہیں 56 کمپنیاں, گندا نالا آ گیا ہے, ابھی پتہ نہیں ڈیوڈ روز صاحب آ گئے ہیں, ڈیلی میل آ گئی ہے. اور چور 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 کہتے کہتے اپنی پوری سیاست اس پہ کی, جھوٹے بیانیے بنائے. اور جب ووٹ آف نو کانفیڈنس میں چور ٹولے کو, یہ پورا مافیا تھا, یہ منظم طریقے سے کرپشن کرتا تھا. اسی نظام کو انہوں نے آرگنائز طریقے سے استعمال کر کے چوریاں اور کرپشن کی, سب کو ساتھ میں لاتے تھے. یہ توشہ خانہ میں کیا ہوا ہے کہ جو اسیسمنٹ تھی سرکاری افسروں کو ساتھ ملا کر انڈر ویلیو کرا لیا, مس یوز آف اتھارٹی, الزام دوسروں پر لگاتے رہے. اور کل جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی ہے, اس گراف کو دوبارہ دکھائیے. جب 2022 کے اندر ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا, 16 ماہ کی حکومت شہباز شریف صاحب کی, 16 ماہ کی حکومت, جس میں دوبارہ رکے ہوئے پروجیکٹس چلے, دوبارہ وہی سڑکوں کے منصوبے شروع ہوئے, بجلی کے منصوبے شروع ہوئے, آئل کی پروکیورمنٹ ہوئی. انہی دور میں فلڈز کی جتنی بڑی انٹرنیشنل ڈسپرسمنٹس ہوئی, جب فلڈز آئے اس کی ٹرانزیکشن ہوئی, بی آئی ایس پی کی ہسٹورک ڈسپرسمنٹس ہوئی, 13 جماعتوں کی پی ڈی ایم, اور ان میں سے وہ جماعتیں بھی جو کہ ان کے ساتھ تھیں, لیکن اوپر بندہ جو تھا اس نے کرپشن کو کنٹرول کیا ہوا تھا, اس نے گورننس ٹھیک کی ہوئی تھی. اوپر بیٹھا شخص پاکستان کی عوام کے پیسے کو امانت سمجھ کر استعمال کر رہا تھا. تو یہی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ جب 22 سے
के बाद पीडीएम की हुकूमत थी, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब थे, उस वक़्त जो परसेप्शन इंडेक्स है वो 140 से 133 पर चला गया। 16 माह की हुकूमत। मैं सलाम पेश करती हूं शहबाज शरीफ साहब को कि इतने इल्जाम लगे, एक तूफान तोहमत का, बोहतान का। क्या बात साबित होती है? साबित ये होती है कि जब नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास पाकिस्तान की आवाम की अमानत आती है, तो उस वक़्त पाकिस्तान में करप्शन की परसेप्शन और चोरी कम होती है, और उस निज़ाम को दोबारा से हम साफ करते हैं जो ये गंद फैला कर जाते हैं। जब जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आती है, ये आपके सामने सबूत है, ये आपके सामने सबूत है कि वो ग्राफ किस तरह करप्शन का नीचे जाता है, उसके बाद वो दोबारा ऊपर होता है, और फिर सिर्फ 16 माह में 140 से 133 हो जाता है। मंसूबे दोबारा चलते हैं, दोबारा बनते हैं। ये माफिया 4 साल, चीनी माफिया, आटा माफिया, गैस माफिया, ऑयल माफिया, गोगी, पिंकी, बुजदार, इमरान खान। ये इमरान खान तो बड़ा साफ है, बाकी सारे चोर हैं। ये साबित होता है कि ऊपर बैठा हुआ शख्स अगर सच्चा हो और चोरी को रोकने की नीयत रखता हो, करप्शन ना करने देता हो, तो फिर परसेप्शन इंडेक्स भी बेहतर होते हैं, तब करप्शन भी कम होती है, चोरी भी कम होती है। लेकिन जिस वक़्त ऊपर से नीचे तक ऑर्गेनाइज मुनज़्ज़म तरीके से करप्शन हो रही होती है, निज़ाम को इस्तेमाल किया जाता है, निज़ाम को एक्सप्लॉइट किया जाता है, निज़ाम को मैनिपुलेट किया जाता है, उस वक़्त मुल्क में चोर बाजारी होती है। तोशा खाना लूट गए, और फिर जब जवाब मांगो जजों को गालियां देते हैं, रेंजर्स के सर फाड़ते हैं, शोधा के मुजस्मे तोड़ते हैं, उनको फेंकते हैं, रियासत पर हमले करते हैं, नौजवानों को पेट्रोल बम देते हैं, क्योंकि चोरी जो की होती है। जिन्होंने चोरी नहीं की होती वो अपनी 3 नस्लों का जवाब देते हैं, अपने मरहूम वालिद का जवाब देते हैं, खड़े होकर सीना तान के सुप्रीम कोर्ट को कहते हैं कि मेरे पे इल्ज़ाम लगा है, मेरा जवाब लो। और ये शख्स जब अपनी चोरी का, अपनी करप्शन का जवाब मांगो तो शोहदा की यादगारों पर हमले करते हैं, बसों पर हमले करते हैं, स्कूलों पर हमले करते हैं, मेट्रो ट्रेन तोड़ते हैं, रियासत के ऊपर हमले करते हैं, मस्जिदें जलाते हैं, पुलिस वालों के सर फाड़ते हैं। ओए ज़ेबा जज, मुझसे सवाल करती हो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। उठा उठा के फाइलें फेंकते हैं अदालतों के कमरों में, क्योंकि चोर होते हैं। चोर हमेशा शोर मचाता है। आपका मतलब था कि आप 25,000 अरब खा जाएंगे, 900 अरब खा जाएंगे केपीके में, पंजाब में जो चोर बाजारी का आपने बाजार गर्म किया हुआ था, तो ये सब कुछ आपको माफ कर दिया जाएगा आपके शोर में। और ये सनद है कि इंटरनेशनल अदारे जब पाकिस्तान की परसेप्शन को बेहतर दिखाते हैं, तो जो तासुर है कि ये मुल्क, और फिर मुल्क की तज़हीक की, ये साइफर क्यों किया था? क्योंकि पता था ये चोरियां पकड़ी जानी है। साइफर को अपना सियासी बयानिया बना लिया, आज उसको मजलूमियत का बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है। मुल्क के कौमी राज से खेलना है, मुल्क के 25,000 अरब खा जाने हैं, तोशा खाना खा जाना है, मुल्क का 900 बिलियन खैबर पख्तूनख्वा का हड़प कर जाना है, कोविड फंड खा जाना है, कोविड फंड, बिलियन ट्री सुनामी के पैसे खा जाने हैं, एहतसाब कमीशन को ताला लग जाए, और दूसरों को चोर कहते हो। कहते कहते थकते नहीं थे। बच्चों को बदतमीजी सिखाई कि दूसरों को चोर कहो। जानबूझकर इस्तेमाल किया गया, जानबूझकर ये सोची समझी मुनज़्ज़म साजिश करके ये मुल्क को लूटा गया, ऊपर से नीचे तक लूटा गया। पंजाब को लूटा गया, वो पंजाब जिसमें शहबाज शरीफ ने एक रुपया अमानत समझकर इस्तेमाल किया, अरबों और खरबों के मंसूबे लगाए। यही ब्यूरोक्रेसी थी, यही निज़ाम था। लेकिन ऊपर चोर नहीं था, ऊपर एक सच्चा आदमी बैठा था जिसके खिलाफ हर कोर्ट को इस्तेमाल किया गया। 1 रुपए की करप्शन साबित नहीं हो सकी।
नवाज शरीफ को चोर कहते थे तुम, और खुद ब्लैक लॉ डिक्शनरी, आज वो जज जिन्होंने सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट दिया होगा, आज शर्म आनी चाहिए। किसको सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट दिया और किसको सिसिलियन माफिया और गॉड फादर का? ये है सिसिलियन माफिया और गॉड फादर्स का सर्टिफिकेट जो आपके लाडले और आपके सादिक और अमीन को दिया जा रहा है। आप इस्तीफे देकर, वो याद है सुप्रीम कोर्ट में आते थे कि इजाजुल एहसन साहब ने संदूक मंगा लिए सबूतों के नवाज शरीफ के खिलाफ, वो जीआईटी बन गई, उसका मॉनिटरिंग जज बन गया, वो जीआईटी हीरो को तलाशी गई। ये है उनके मुंह पर तमाचा, ये चपेड़ है उन लोगों के ऊपर जो ये पूरे का पूरा ग्रोह जिसने जो साजिश करता है, जो मुल्क को इस हाल पर पहुंचाता है कि आज आवाम की रोटी महंगी, बिजली महंगी, गैस महंगी, सब्जी महंगी, गोश्त महंगा, मुल्क में बिजली नहीं, मुल्क में गैस नहीं, और फिर हमारे हवाले कर देते हैं कि अब इसको ठीक करो। अब फिर कैसे ठीक करोगे? हमसे सवाल करते हैं, फिर सवाल करते हैं हम कैसे ठीक करेंगे? हम तो ठीक करके गए थे, हम तो जब आते हैं ठीक करके जाते हैं, महंगाई कम करके जाते हैं, बिजली बनाकर जाते हैं, गैस देकर जाते हैं, तरक्की देकर जाते हैं, मंसूबे देकर जाते हैं, सीपेक जैसे प्रोजेक्ट देके जाते हैं। हमने तो कोई पिंकी गोगी इकोनॉमिक कॉरिडोर नहीं दिया था, गोगी पिंकी इकोनॉमिक कॉरिडोर, हमने तो सीपेक दिया था पाकिस्तान को। हमने तो एसी और डीसी की बोलियां नहीं लगाई थी, मेरिट के ऊपर शहबाज शरीफ फैसले करता था। तमाशा बना दिया मुल्क को, और फिर सवाल करते हैं हमसे कि इसको अब ये दे दिया, इसको उसी हाल पर छोड़ के जा रहे हैं। दहशतगर्दी वापस, लोड शेडिंग वापस, गैस का खात्मा, महंगाई, बेरोजगारी, आप कहते हैं इसको ठीक करो। करेंगे, बिल्कुल करेंगे, नवाज शरीफ की क़यादत में करेंगे। दोबारा से महंगाई कम करेंगे, दोबारा से नौजवान को रोजगार देंगे, दोबारा से सीपेक के प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, दोबारा से बिजली के प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, इंशाअल्लाह दोबारा से नौजवान को नौकरी मिलेगी, दोबारा से पाकिस्तान के अच्छे दिन वापस आएंगे। सिर्फ पाकिस्तान की आवाम को 8 फरवरी को अपने वोट का इस्तेमाल करते हुए इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा कि अगर मुल्क में महंगाई ख़त्म करना चाहते हैं तो नवाज शरीफ को लाना होगा। अगर मुल्क में मंसूबे, तरक्की, खुशहाली वापस लाना चाहते हैं, अगर नौजवान के हाथ में पेट्रोल बम नहीं बल्कि लैपटॉप, आईटी स्किल और ई स्टार्टअप्स देना चाहते हैं, तो नवाज शरीफ को वापस लाना होगा। और आज फैसला पाकिस्तान की आवाम के हाथ में है। इसको जितनी जिम्मेदारी से इस्तेमाल करेंगे, उतनी ही जिम्मेदारी से और उतनी ही तेजी से इंशाअल्लाह पाकिस्तान दोबारा तरक्की करेगा, दोबारा महंगाई में कमी आएगी, बिजली और गैस के बिल सस्ते होंगे, और हमने अपने मंशूर में वो तमाम तरीका बताया है जिससे हम इंशाअल्लाह दोबारा से पाकिस्तान के अच्छे दिन वापस लाएंगे। तो भाई ये बताइएगा कि आप एक पॉलिटिकल वर्कर भी हैं और हमने देखा है कि 2018 का इलेक्शन हो या 2024 का इलेक्शन, स्क्रिप्ट सेम लग रहा है। उसी तरह से नवाज शरीफ साहब को सजाएं, उसी तरह से बिल्कुल उसी पैटर्न पे अब इमरान खान साहब को सजाएं दी जा रही हैं। आप नवाज शरीफ साहब को जो सजाएं दी गई उनका तो हशर हमने देख लिया कि सब कुछ खत्म हो गया। इन सजाओं के मुतालिक क्या ये सस्टेन कर सकेंगी या अगले इलेक्शन में कोई और इस तरह से आ रहा होगा? देखिए, मुझे अफसोस होता है कि जब आप लोग जिन्होंने ये बड़े करीब से चीज़ें देखी हैं वो इन दोनों चीज़ों का मुआवजा करते हैं। मैंने अभी बड़े तफसील से आपको बताया कि नवाज शरीफ पे पैनमा का करप्शन का इल्ज़ाम लगाया, ब्लैक लॉ डिक्शनरी जो कानून एग्जिस्ट ही नहीं करते थे उनको इस्तेमाल करते हुए बेटे से तनख्वाह ना लेने के ऊपर निकाला गया। नैब ने अपने फैसले में लिखा कोई करप्शन नहीं हुई, कोई किकबैक नहीं थी। और एक तरफ भैया आप तोशा खाना है ना, उसका एक प्रोसेस है। आपको तहाइफ मिले, आपने सबमिट कराने थे, आप सबमिट करा दें, तोशा खाना वैल्यू करेगा, आप वो पे करें और आप ले लें तोहफा। लेकिन आप रिपोर्ट करें और जमा ना कराएं, खुद वैल्यू कराएं और उसके बाद वो पैसे दे दें। उन पैसे जिससे उनकी पेमेंट हो रही है उसकी ट्रेल भी ना दें, और उसके बाद आप 9 मई कर दें साइफर, ये कागज़ लहरा लें, ये कागज़ बंद कागज़ लहरा दें कि ये साइफर है। और कौमी जो राज हैं, कौमी जो चीज़ें हैं, उनको आप अपनी सियासी बयानिए के लिए इस्तेमाल करें और कहें खेलना है, इसके साथ खेलना है, मिनट्स बदल दो, झूठ बोलो, अमेरिका ने ख़त्म की, मेरी हुकूमत
پھر کیا کہا مجھے تو نام اتنے لیتے ہیں. نہیں وہ تو اینڈ پہ آیا نا, وہ تو نواز شریف صاحب نے ختم کی, ڈونلڈ لو صاحب آ گئے, پھر وہ اینڈ میں جی محسن نقوی صاحب, باجوہ صاحب آ گئے, باجوہ صاحب کو کہا جی انہوں نے ختم کر دی ہے, پھر وہ محسن نقوی صاحب پہ آ گئی. یہ تماشا, یہ مذاق ہے, یہ کوئی کھیل ہے؟ اور پھر آپ یہ موازنہ کریں کہ جی وہ تب بھی یہ ہو رہا تھا, آج بھی یہ ہو رہا ہے. یہ تو فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے اور پاکستان کی عوام نے کرنا ہے. طارق شمیر اسلام آباد سے میں آیا ہوں. آپ پہلے ویلکم, آپ کو اسلام آباد سے آپ آئے. آپ کا جی جی. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں, میاں صاحب نے کل ایک جلسہ کیا باور نگر میں, اس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان نے قومی سلامتی سے کھیلا, اس کی سائفر کی تناظر میں انہوں نے, کیا کوئی اور چیزیں بھی ایسی ہوئی آپ کے نالج میں آئی ہیں جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی تھی؟ دیکھیں یہ 9th میں کیا ہے, 9th میں کیا تھا, 9th میں آپ نے لوگوں کو, پاکستان کی عوام کو استعمال کر کے کہ صرف اپنا جواب نہیں دینا, گرفتار نہیں ہونا. گرفتار نہیں ہونا تو زمان پاک میں پیٹرول بم کی فیکٹری لگا لو, وہ چڑھ دوڑو عدالتوں کے اوپر, شیشے توڑ دو, ان کے اوپر حملہ آور ہو جاؤ. اور یہ صرف اس لیے ہو رہا تھا کیونکہ اس وقت گڈ ٹو سی یو اور وشنگ یو گڈ لک کے جو لوگ فیسیلیٹیٹرز اور سہولت کار بیٹھے تھے نا, یہ ان کی وجہ سے ہو رہا تھا. ثاقب نثار صاحب, یہ رپورٹ تو پڑھی ہوگی نا ثاقب نثار صاحب نے, چھپ کے کسی کونے میں ٹی وی کے اوپر, یا دیکھی ہوگی یا فون پہ پڑھی ہوگی. اعجاز الاحسن صاحب نے یہ رپورٹ پڑھی ہوگی, شرم تو آئی ہوگی کہ بندیال صاحب نام 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کو کس قسم کی آپ حرکتیں کر رہے ہیں, اپنے منصب کو استعمال کر رہے ہیں, مس یوز آف اتھارٹی کر رہے ہیں. سب کو شرم, لیکن شرم والے لوگ ہوتے تو یہ کام نہ کرتے. میڈم یہ بتا دیجیے کہ کرپشن ریکٹ ایک بنا ہوا ہے جی, کہ فرح گوگی صاحبہ ہیں, اس میں بنکی صاحبہ ہیں, جو بھی لوگ اس میں موجود ہیں, اگر آپ کی گورنمنٹ آ جاتی ہے تو کیا یہ لوگ جو ملک سے باہر ہیں اس کے, ان کو یہاں پہ لایا جائے گا؟ دیکھیں, جس نے ملک کا پیسہ لوٹا ہے نا, اور عوام کی اس لوٹنے کی وجہ سے, میں نے آج آپ کو بتایا کہ 25,000 ارب کا قرضہ کھا گئے, 900 بلین KPK میں کھا گئے, وہاں سیف سٹی پروجیکٹ بننا تھا, دہشت گردی کے لیے جو سارا انفراسٹرکچر اس کو کنٹرول کرنے کے لیے بننا تھا, وہاں سکول بننے تھے. آج پوچھیں خیبر پختونخوا کے لوگوں سے کہ یہ پیسہ کدھر گیا. ان چیزوں سے جو چیزیں مہنگی ہوئی, جو آپ کی بجلی مہنگی ہوئی, گیس مہنگی ہوئی, سب وہ مجرم ہیں, ان کا حساب ہونا ہے اور انشاءاللہ ہوگا. بالکل کلین فیلڈ مل چکی ہے, مسلم لون یا ان کی جو جماعتیں ہیں ان کے لیے جو سب سے بڑا خطرہ تھا سیاسی طور پر, وہ اب سائڈ لائن ہو چکی ہے. اب آپ کیا سمجھتی ہیں نواز شریف کتنی سیٹوں کے ساتھ میدان میں آ رہے ہیں, اور کیا دوبارہ تو نہیں ایسا ایڈوینچر کریں گے کہ پھر اپنی مدت؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ نواز شریف کو کلین فیلڈ صرف نواز شریف کی پرفارمنس پہ اور ریکارڈ پہ مل رہی ہے. اس وقت بھی تمام جماعتوں کے لوگ ہر سیٹ کے اوپر ہمارے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں. 2018 میں نواز شریف صاحب جیل میں تھے, مریم نواز شریف صاحبہ جیل میں تھی, ہماری پوری قیادت جیل میں تھی, RTS کو بٹھانا پڑا. ٹھیک ہے, اور آج پاکستان تحریک انصاف اپنے عمران خان صاحب کی اعمالوں اور کرتوتوں کی وجہ سے اگر نااہل اور یہ حالت نہ ہوتی, اگر وہ انٹرا پارٹی الیکشن ٹھیک کروا لیتے تو آج پاکستان تحریک انصاف کے ہر بندے کے پاس سمبل بھی ہوتا. لیکن وہ ابھی بھی فیلڈ میں الیکشن لڑ رہے ہیں, سب لوگ, پیپلز پارٹی والے لڑ رہے ہیں, JUIF والے لڑ رہے ہیں, JI والے لڑ رہے ہیں, ہر جتنی رجسٹرڈ جماعتیں ہیں وہ اس وقت الیکشن لڑ رہے ہیں, اور اسی طرح مسلم لیگ نون بھی لڑ رہی ہے, اور مقابلہ کر کے انشاءاللہ پاکستان کی عوام کے ووٹ لے کر حکومت بنائے گی. کا اعلان کیا, اس پارٹی مشہور میں ایک بڑا اہم نقطہ نیب کا خاتمہ تھا. اس نیب کا خاتمہ, اگر وہ نیب اتنا ہی رارا برا ہے تو آج مسلم لیگ نون اس کے دائر کردہ ریفرنس کو سیلیبریٹ کر رہی ہے. اگر وہ صحیح طریقے سے انویسٹیگیٹ کرتا ہے, سب چیزوں کو آگے لے کے چلتا ہے, تو اس نیب کو مسلم لیگ نون ختم کیوں کرنا چاہتی ہے؟ پہلی بات تو آپ کو کہیں مٹھائیاں بٹتے ہوئے ملی, کوئی ڈھول بجتے ملے, کسی کے منہ میں مٹھائیاں جاتی, کون سیلیبریٹ کر رہے ہیں؟ ہم یہ نوٹنکیاں اور تماشے نہیں کرتے. بات یہ ہے کہ نیب کا ادارہ جو ہے وہ جب ہم امینڈمنٹس یہ لوگ لا رہے تھے عمران خان صاحب کی حکومت میں, تب بھی ہم نے کہا کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے, لیکن ہم نے جواب دیے
اور منشور کے اندر ہم نے نیب کے ادارے کو ختم کر کے جو ایگزسٹنگ انویسٹیگیشن واچ ڈاگز ہیں, جو آرگنائزیشنز ہیں, جو ادارے ہیں, ان کو فعال کرنے, ان کو اکوپ کرنے, ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کو انشور کرنے کا منشور اور طریقہ بھی دیا ساتھ. اچھا میڈم, توشہ خانہ سے تو پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بھی مستفید ہوتی رہی ہے, مسلم لیگ نون بھی ہوتی رہی ہے, لیکن کیسز جو ہیں وہ ایک ہی پارٹی پر چلائے گئے اور تنقید کا نشانہ بھی وہی ہے. تو اب یہ ایسا تو نہیں ہوگا کہ کل کو کوئی اور گورنمنٹ آئے گی اور وہ پتہ چلے کہ آپ کے خلاف کیسز کھول دے توشہ خانے کے, اور یہ سلسلہ پھر کب تک چلتا ہے؟ ہمارے خلاف توشہ خانہ کا کیس کھولا تھا عمران خان صاحب نے. کوئی کیس ایسا نہیں, میں کہہ رہی ہوں گندا نالا, صاف پانی, کوئی کیس ایسا نہیں جو نہیں کھولا تھا. لیکن جب اور پورا استعمال کی تھی طاقت اپنے آفس کی بھی, وہ یاد ہے نا وہ ایک انویسٹیگیشن سیل, وہ کیا بنا تھا, پی ایم ایسٹ ریکوری یونٹ. ہم نے بنی گالا کی طرح منی گالا نہیں بنایا تھا, سب کچھ ان کے پاس تھا. انویسٹیگیشن باہر بھی اسی طرح گئے تھے انویسٹیگیشن کرنے, تو این سی اے کے پاس پہنچے تھے. پھر این سی اے نے رپورٹ دی تھی کہ کسی قسم کی کوئی کرپشن, کوئی کک بیک, کوئی مس یوز آف اتھارٹی, کوئی منی لانڈرنگ نہیں ہوئی. دے دے تو آ کے دے دیں اپنا جواب, ہم نے تو نہیں روکا. یہ 1 اگست 2022 سے مقدمہ چل رہا ہے. آپ رسیدیں نہ دیں, آپ جواب نہ دیں, سائفر کا جواب نہ دیں اور پھر روئیں. یہ کوئی سیاسی وکٹمائزیشن نہیں ہے. آپ اپنا جواب دیتے, آپ اپنی رسیدیں دیتے. وہ بیگم کہتی ہے کہ میرا ہسبینڈ کا آفس ڈیل کر رہا تھا, ہسبینڈ کہتا ہے مجھے پتہ نہیں تھا. مطلب وہ یہی ہے کہ سمجھ نہیں آتی بالاتر ہے عقل سے کہ ہو کیا رہا تھا 4 سال. اچھا میڈم, یہ ہے کہ یوتھ کا سب سے بڑا مسئلہ ہے, ٹوٹل ان امپلائمنٹ ہے. اس کو آپ 3 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, آپ کی گورنمنٹ آتی ہے تو جو نوجوان ہیں, جو بے روزگار ہیں, ان کے لیے کیا کرنا ہے؟ 2013 میں ہماری حکومت آئی تھی نا, مہنگائی اس وقت تھی 25 سے 30%. تو جب گئی تو 2.6 پہ کھانے پینے کی اشیاء کی مہنگائی تھی اور 3.4 پہ دوسری مہنگائی تھی. سی پیک کے منصوبے گروتھ لیڈ اکانومی تھی, انویسٹمنٹ لیڈ اکانومی تھی, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اور فورن انویسٹمنٹ لیڈ اکانومی تھی, ایکسپورٹ لیڈ اکانومی بن گئی, اور اس سے نوجوان کو روزگار ملا تھا. ہسٹورک روزگار, بے روزگاری میں کمی اور روزگار میں اضافہ ہوا تھا. اور ہم نے دوبارہ سے اپنے منشور میں وہ تمام طریقے جس سے گروتھ لیڈ اکانومی ہو, ایکسپورٹ لیڈ اکانومی ہو, آئی ٹی لیڈ اکانومی ہو, ایگریکلچر لیڈ اکانومی ہو اور ایکسپورٹ لیڈ اکانومی ہو, اس کا پورا منشور بھی دیا ہے. اس میں اپنے ہدف بھی دیے ہیں سالانہ. یہ وہ منشور ہے جس میں سالانہ ٹارگٹس ہیں اور اس کے اوپر ایک مانیٹرنگ کمیٹی ہے, اور اس پورے پروسیس کو, اس پوری پرفارمنس کو, ان پورے ٹارگٹس کو وہ ایویلیویٹ کرے گی, اپنے اکنامک ایجنڈا کو بھی اور اپنی. اس کے علاوہ بھی میں نے منشور پہ ایک پریس ٹاک کرنی ہے, انشاءاللہ ڈیٹیل میں کروں. اچھا میڈم, یہ بتائیے گا کہ نواز شریف صاحب کو ایون فیلڈ ریفرنس میں اس محمد بشیر نے سزا دی تھی. آج یہی جج محمد بشیر جو ہے عمران خان کو بھی سزا دے رہے ہیں. ماضی میں آپ محمد بشیر پر اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں استعمال ہونے کا الزام لگاتے رہے ہیں. اب یہ جج محمد بشیر اتنے پاک صاحب کیسے ہو گئے اور ان کا فیصلہ؟ دیکھیں جج پہ تو میں نے جج پہ بات نہیں کی, میں نے فیصلے پہ بات کی. اگر آپ اپنے آپ کو بے قصور سمجھتے ہیں, اگر آپ کے پاس رسیدیں تھیں, اگر آپ کے پاس جواب تھا, اگر آپ کے پاس ریکارڈ تھا, اگر آپ نے توشہ خانہ میں جو چیزیں جمع کرانی تھیں وہ نہیں کرائیں, تو میرا قصور تو نہیں ہے. جج صاحب کو تو میں نے فیصلے پہ کوئی بات نہیں کی. میں نے یہ فیصلہ کہا ہے کہ آپ نے اپنے انوسنس کو پروف نہیں کیا, اور یہی الزام وہ دوسروں پہ لگاتے رہے کہ اگر چوری نہیں کی تو رسیدیں دو. منہ پہ ہاتھ پھیر کر پنکھے اتارتے تھے, منہ پہ ہاتھ پھیر کر کہتے تھے کہ وہ فلانا تمہارا اب جیل میں انتظار کر رہا ہے, وہ اب تمہارا فلانا. مطلب اللہ معافی دے, ایسا تکبر تھا, ایسا ایٹیٹیوڈ تھا, ایسا رویہ تھا کہ ہر وقت ایک ہی مزاج تھا. آج جواب دے دیتے. ایک بیوی بیگم جو ہے وہ شوہر پہ ڈال رہی ہے, شوہر بیگم پہ ڈال رہا ہے. وہ گوگی پنکی پیرنی صاحبہ آ جائیں گی انشاءاللہ جلدی. آخری سوال. جگہ جگہ پہ یہ کہا جاتا ہے, آپ کے تمام جو رہنما ہیں وہ بھی اپنی تقاریر میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک مفاہمتی اور حکومت جو ہے وہ اتحادی حکومت بنائیں گے. تو کیا اگر آپ کو مینڈیٹ ملتا ہے تو آنے والی حکومت جو ہے اس میں جو باقی پی ٹی آئی کے رہنما بچتے ہیں ان سے آپ رابطہ کریں گے, ان کو حکومت میں شامل ہونے کی دعوت دیں گے؟ ٹھیک ہے, سر سوال ہے. پہلے وہ جیتیں گے تو بات کروں گی نا. 10 فروری کے بعد جائیں گے یا اس سے پہلے؟ اب انشاءاللہ الیکشن کے بعد ہے. جی
मैडम ये बता दें कि आपने 16 माह की हुकूमत की वो जवाब दे दिया रात को, जवाब दे दिया। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।